برادرم قلب حسن احسن صاحب کو دعوت سخن کی زحمت دے رہا ہوں ایک نعرہ صلوات کے ساتھ آپ ان کا استقبال کریں اور یہ اس جشن کا ناظم بھی ہے یہ عالی وقار ہے دونوں قسم خدا کی یہ عالی وقار ہے دونوں صغیر سن ہے مگر ہوشیار ہے صغیر سن ہے مگر ہوشیار ہیں دونوں قدم نہ پیچھے ہٹے وقت کارزار ان کے قدم نہ پیچھے ہٹے وقت کارزار ان کے یہ اپنے جد کی طرح کوہسار ہیں یہ اپنے جد کی طرح کوہسار ہیں دونوں کوہسار ہیں دونوں اور ہے میمنہ پہ محمد تو میسرا پہ ہیں اون ہے میمنہ پہ محمد تو میسرا پہ ہیں اون عدو کی فوج پہ مثل حصار ہیں دونوں عدو کی فوج پہ مثل حصار ہیں دونوں اب عجیب شور تلاطم ہے قلب لشکر میں عجیب شور تلاطم ہے قلب لشکر میں مثال برق تپا شعلہ بار ہیں دونوں شور تلاطم ہے قلب لشکر میں مثال برق تپا شعلہ بار ہیں دونوں عدو پکارے چھپے کس طرف کدھر جائیں عدو پکارے چھپے کس طرف کدھر جائیں یہ موت بن کے سروں پر سوار ہے عدو پکارے کدھر جائیں کس طرف عدو پکارے چھپے کس طرف کدھر جائیں یہ موت بن کے سروں پر سوار ہیں دونوں یہ شیر بنت علی کی ہے گود کے پالے یہ شیر بنت علی کی ہے گود کے پالے شجاعتوں کے چمن کی بہار ہیں شجاعتوں کے چمن کی بہار ہیں دونوں اور وہ چھوٹے چھوٹے سے ہاتھوں میں نیمچے لے کر وہ چھوٹے چھوٹے سے ہاتھوں میں نیمچے لے کر علی کی طرح دمے کارزار ہیں دونوں علی کی طرح دمے کارزار ہیں دونوں اور شعر نہیں یاد آ رہا ہے ساقی کو مقتا پیش کر رہا ہوں بچے کا مقتا بھی لگا دیا تھا اپنا بھی کہ سلام اون محمد کو کیجئے ثاقب سلام اون محمد کو کیجئے ثاقب کہ یہ مشیت پروردگار ہیں دونوں سلام اون محمد کو کیجئے ثاقب کہ یہ مشیت پروردگار ہیں دونوں اور بقائے دین کی خاطر بروز عاشورہ بقائے دین کی خاطر بروز عاشورہ ہزار جان سے شہ پر نثار ہیں دونوں ہزار جان سے شہ پر نثار ہیں دونوں قلم کو رکھ دیا احسن نے بس یہی لکھ کر قلم کو رکھ دیا احسن نے بس یہی لکھ کر جہاں میں لائق صد افتخار ہیں دونوں جہاں میں لائق صد افتخار ہیں دونوں حضرات بہترین اشعار جناب قلب حسن احسن چچا میں وضاحت کر دوں میں واقعی مجھ سے جو ہے وہ اتنے اچھے اچھے اشعار سنے کہ میں تو اشعار میں ہی کھو گیا تھا اس لیے میں رشتہ بھول گیا اس کے لیے معذرت خواہ ہوں حضرات میرے فہرست میں اس جشن کے آخری شاعر کو میں آواز دوں اس سے پہلے میرا نیس علی اللہ مقامہ کا ایک بند جناب اون محمد کے حوالے سے تاکہ ایک اور بہترین فضا سازگار ہو جائے کہ 9-10 برس کے ہیں ابھی دونوں کا کیا ہے سن دیکھیے حضرات میرا نیس کیسے فرماتے ہیں کہ 9-10 برس کے ہیں ابھی دونوں کا کیا ہے سن راتیں یہ غفلتوں کی ہیں یہ کھیلنے کے دن راتیں ہیں غفلتوں کی ہیں یہ کھیلنے کے دن یہ تو وہ مارکہ ہے کہ ہیں مضطرب مسن یہ تو
कि ये तो वो मारका है कि हैं मुस्तरिब मुसिन, और लेकिन कनीज उनकी तरफ से है मुतमहिन, यानी लेकिन कनीज उनकी तरफ से है मुतमहिन। और बैत का ये शेर देखें कि घोड़ा उड़ा उड़ा के जो फौजों पे जाएंगे, कि घोड़ा उड़ा उड़ा के जो फौजों पे जाएंगे, मैं इतना जानता हूँ, मैं इतना जानती हूँ कि जीते ना आएंगे। आइए